अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपका मेज़बान राजा कमर रशीद हाज़िर खिदमत हूं। नाज़रीन, प्रोग्राम डिजिटल नाम में आज का मौजू है कश्मीर, और कश्मीर में जो बात करने के लिए मेरे साथ मेहमान मौजूद हैं। बिलाल हुसैन साहब तजिया नगारा, कॉलम नगार है और रिसर्चर है। हकीकत में जब इनसे मेरी बात होती है तो मुझे बड़ी खुशी महसूस होती है कि इन्होंने इस्लाम पे भी बहुत रिसर्च की है और साथ साथ कश्मीर, फ़लस्तीन और बहुत से ऐसे करंट अफेयर्स हैं, इनका शौक है और ये तजस्सुस में रहते हैं कि ये नई नई चीज़ें रिसर्च करते हैं। आज जो तारीख का पस मंज़र है, हम आज इनसे बात करेंगे। बिलाल साहब, आपका बहुत शुक्रिया आप स्टूडियो में तशरीफ़ लाने का। आपका भी बहुत शुक्रिया, आपने मुझे वक्त दिया, मुझे मौका मुहैया किया कि मैं कश्मीर जैसे नाज़ुक इशू पे बात करूं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, कश्मीर का मसला बहुत पुराना है, यहाँ तक कि ये 1857 की जंग आज़ादी से भी पहले का है। असल में अंग्रेज जब यहाँ पर काबिज थे और उन्होंने जब मुत्तहिदा हिंदुस्तान को छोड़ा तो उन्होंने उस वक्त ये साजिश की कि हम ये इलाका छोड़कर तो जा रहे हैं, लेकिन कौन सी ऐसी पॉलिसी बनाएं कि जिसकी वजह से मुसलमान और हिंदू जो यहाँ पर दो बड़ी कौमें आबाद हैं, इनके अंदर एक ऐसा तनाज़ा छोड़कर चले जाएं कि ये हमारे जाने के बाद भी आपस में तनाव में रहें। तो उन्होंने यहाँ पर ये आपका कहने का मकसद ये है कि इसका कि ये प्री प्लान था, तनाज़ा जो कश्मीर है, मसला कश्मीर है, ये कौम ने प्री प्लान एक प्लानिंग के तहत था ये? हाँ जी, बिल्कुल आप कह सकते हैं ये प्री प्लान था, क्योंकि जिस वक्त मुत्तहिदा हिंदुस्तान की तकसीम कर रहे थे और उस वक्त ये बात आज भी हमारे काफ़ी लोग जानते हैं कि अंग्रेज़ों ने जो मुत्तहिदा हिंदुस्तान की तकसीम की थी वो गैर मुनसिफाना तकसीम की थी, और उस पे हमारे बाज़ लोगों ने बड़ा एतराज़ भी किया था कि पाकिस्तान की जो तकसीम है ये गैर मुनसिफाना हो रही है। असल में जिस वक्त अंग्रेज़ यहाँ से जा रहे थे, बल्कि अंग्रेज़ों के दौर की बात है कि जब अंग्रेज़ यहाँ पर थे तो उनके होते हुए भी यहाँ पर कुछ नीम खुद मुख्तियार रियासतें थीं, जिसमें रियासत बहावलपुर, सवात, चित्राल, गिलगित, सिकरदू, बल्तिस्तान, कश्मीर, जम्मू, ये जो रियासतें थीं ये नीम खुद मुख्तियार थी। नीम खुद मुख्तियार रियासतें मतलब क्या कि इनके अंदर ये था कि इनका एक अपना सरबराह होता था जो तमाम अपने दाखिली मामलात खुद करता था, खुद निपटाता था, लेकिन उसके ऊपर जो ओवरऑल जो हुकूमत थी वो अंग्रेज़ों की जो मरकज़ी हुकूमत थी वो उसके ऊपर अंग्रेज़ों की जो हुकूमत थी वो उनके ऊपर थी। मेन जो इदारे थे जैसे मवासलात का, खारजा उमूर का, दिफा का शोबा, वो अंग्रेज़ों की मरकज़ी हुकूमत खुद उसको हैंडल करती थी, लेकिन जो दाखिली मामलात थे वो उन रियासतों के सरबराह खुद करते थे। जो हमारी रियासत थी भावलपुर और सवात, चित्राल, ये मुस्लिम अक्सरियतें थीं, यहाँ पर थीं, मुस्लिम अक्सरियत में थे, इनके जो सरबराह थे वो भी मुसलमान थे। तो इन्होंने पाकिस्तान की तकसीम के वक्त पाकिस्तान में शमूलियत का ऐलान किया और प्रॉपर तरीके से पाकिस्तान में शमूलियत इख्तियार कर ली, और जो गिलगित, सिकरदू, बल्तिस्तान और कश्मीर, जम्मू का इलाका था, वहाँ पे जो सरबराह थे वो हिंदू थे, राजा डोगरा ख़ानदान के। तो उन्होंने वहाँ का जो इलाका था वो उन्होंने इंडिया में शामिल होने के लिए ऐलान किया। तो हमारे जो गिलगित, सिकरदू और बल्तिस्तान का इलाका था, इसकी आवाम ने खड़े होकर उन राजा डोगरा को यहाँ से बाकायदा उनके साथ जंग करके उनको यहाँ से मार भगाया और फिर पाकिस्तान में शमूलियत का बाकायदा ऐलान किया। जो कश्मीर का मसला था, कश्मीर के अंदर भी राजा डोगरा ख़ानदान की हुकूमत थी और मुसलमान अक्सरियत में थे। तो उन्होंने जिस वक्त कश्मीर से कश्मीर का इल्हाक, असल में राजा डोगरा ये चाहता था कि कश्मीर एक अलग रियासत रहे, लेकिन क्योंकि उसको ये भी अंदाजा हो चुका था कि गिलगित, सिकरदू और बल्तिस्तान की जो सिचुएशन थी उसके सामने आ गई थी कि वहाँ की आवाम ने वहाँ के जो सरबराह थे, राजे थे, उनको उनके साथ जंग करके उनको मार भगाया, क्योंकि मुस्लिम अक्सरियत थी इसलिए। तो उसने फिर ये साजिश की कि यहाँ पर इस इलाके को मुतनाज़ बना के इंडियन की हुकूमत के साथ किस तरह मिलाया जाए। तो उन्होंने फिर उस वक्त ये साजिश कर इस तरह साजिश की कि जो रियासतें हिंदुस्तान के अंदर आती थीं, जिसमें रियासत जूनागढ़ थी, रियासत हैदराबाद, दक्कन थी, इन्होंने भी पाकिस्तान से शमूलियत का ऐलान किया था, लेकिन क्योंकि वो हिंदुस्तान के इलाके में थी तो हिंदुस्तानी फौज ने और पुलिस ने एक्शन लेकर वहाँ की जो रियासतें थी उन पर कब्जा कर लिया। हालांकि हैदराबाद, दक्कन के अंदर 14 अगस्त 1947 को बाकायदा पाकिस्तानी परचम लहराया गया और उन्होंने जश्न आज़ादी मनाया, लेकिन 3-4 दिन के बाद वहां की फौज ने और पुलिस ने हमला करके और उस पर कब्जा कर लिया और उसको हिंदुस्तान में शामिल कर लिया। जो कश्मीर और जम्मू का इलाका था, यहाँ का जो सरबराह था राजा डोगरा, उसने
انڈیا سے الحاق کرنے کے لیے یہ سازش کی، اور جب اس نے یہ اعلان کیا اور سازش کی تو ہماری کشمیری عوام اور ہمارے قبائلی علاقوں کے جو افریدی تھے نوجوان، انہوں نے جہاد کا اعلان کر دیا. کثیر تعداد میں پٹھان وہاں سے قبائلی علاقہ جہاں سے کشمیر میں آ گئے اور انہوں نے باقاعدہ جہاد کیا. پاکستانی فوج بھی ساتھ شامل ہو گئی اور انہوں نے یہ سارا علاقہ اس وقت ان راجوں کی حکومت سے آزاد کرایا جو آج ہمارا آزاد کشمیر کہلاتا ہے، جس میں راولہ کوٹ، میر پور، مظفر آباد یہ جو علاقہ شامل ہے. لیکن افسوس کہ اس وقت جو ہمارا کمانڈر ان چیف تھا پاکستان کا، وہ انگریز تھا. جب اس نے یہ دیکھا کہ یہ سارا علاقہ مسلمانوں نے جہاد کے بل بوتے پہ فتح کر لیا تو اس نے سیز فائر کا آرڈر جاری کر دیا. تو کہا جاتا ہے کہ ہمارے فوجی افسران دھاڑے مار کر ہوتے تھے کہ ہماری فتوحات کو شکست میں بدلا جا رہا ہے. حالانکہ یہاں کا جو کشمیر کا جو راجہ ڈوگرا تھا وہ سری نگر چھوڑ کر جموں میں جا کے پناہ لے لی تھی، کیونکہ اس کو معلوم تھا کہ جس سپیڈ سے یہ فتوحات کرتے آ رہے ہیں مجاہدین تو اگلے 2-3 دنوں کے اندر سری نگر فتح ہو جائے گا. تو اس نے جو ہے وہ وہاں پہ سری نگر کو چھوڑ دیا اور جا کے بارہمولہ میں اس نے پناہ لے لی. لیکن بارہمولہ پر حملہ کرنے سے پہلے جو مسلمانوں کا اگلا پلان تھا بارہمولہ پر حملہ کرنے کا، یہاں پر بجلی کا پاور سٹیشن تھا جس سے بجلی جاتی تھی ساری سری نگر کو، اور بارہمولہ پر حملہ جب یہ مجاہدین کرتے تو یقیناً بارہمولہ پر ان کا قبضہ ہو جاتا. تو بارہمولہ پر قبضہ سے مراد یہ تھا کہ سری نگر پہ قبضہ تھا. لیکن اس وقت کیونکہ سیز فائر کا آرڈر جاری ہو گیا اور وہاں سے جو انڈین کی حکومت کا جو لیڈر تھا نہرو، بڑا ذہین انسان تھا، اس نے فوراً اقوام متحدہ سے رجوع کیا اور اقوام متحدہ سے اس نے اپیل کر کے جنگ بندی کا اعلان کروا دیا. اب یہاں پر آ کر جو علاقہ ہمارے پاس تھا یہ پھر آزاد کشمیر کہلایا، پاکستان میں شامل ہو گیا، اور جو علاقہ وہاں پر تھا سیز فائر ہونے کی وجہ سے وہ علاقہ متنازع قرار دے دیا گیا اور اس کے بعد وہاں پر پھر انڈین فوج داخل ہو گئی اور اس طریقے سے یہ پھر وہاں پہ متنازع بن گیا. 16 مارچ 1846 کو جب انگریزوں نے سب سے پہلے کشمیر کا جو سودا کیا، راجہ گلاب سنگھ، اس کو ہندو تھا، اس کے ہاتھ یہ کشمیر کی فروخت کی، اور یہ اس کا کل رقبہ تھا 84,471 مربع کلومیٹر، یعنی 84,471 اسکوائر کلومیٹر. اس کی آبادی تھی ٹوٹل 20 لاکھ اور قیمت تھی جو اس کی لگائی گئی وہ 75 لاکھ 75 لاکھ، یعنی فی آدمی کی قیمت جو مسلمان کی لگی وہ کیا تھی 3 روپے 75 پیسے، اور فی مربع کلومیٹر جو زمین کی قیمت لگی وہ کیا تھی 88 روپے. تو اس سے اندازہ کر لیں کہ یہ مسلمانوں کی قیمت لگی. تو بہرحال کشمیر کا مسئلہ اتنا پرانا ہے اور یہ تنازع اس وقت سے چلا آ رہا ہے. دیکھیں نا، اب جیسے آپ نے بتایا کہ یونائٹڈ نیشن بیچ میں اس نے انٹرپٹ کیا، ظاہر بات ہے پھر آج تک ہم وہی کہہ رہے ہیں کہ یہ اقوام متحدہ کی جو قرارداد ہے ان کے مطابق ہی یہ مسئلہ حل ہو. لیکن آج آ کے 370 جو ایک خصوصی حیثیت جو اقوام متحدہ نے دی تھی، آج وہ 370 مودی سرکار نے اس کو ختم کیا. اس کے جو نقصانات ہیں، جیسے ظاہر بات ہے جو کشمیری عوام ہے وہ ذہنی تناؤ کا شکار ہے، اور اب وہ انڈیا اس پہ اس طرح قابض ہے کہ وہ انڈیا کا ہی حصہ بن چکا ہے. اس کے 370 کے بارے میں آپ ذرا تھوڑا دیکھیں. یہ جو ہندوستان کا آرٹیکل جو پہلے سے تھا نا 360 360، اس میں آرٹیکل 370 کا اضافہ کیا گیا. اب 370 آرٹیکل کیا تھا کہ اس میں 370 کا آرٹیکل جو تھا اس میں یہ تھا کہ ریاست جموں کشمیر جو ہے یہ نیم خود مختار ریاست ہوگی، یعنی کہ یہاں کی اپنی حکومت ہوگی اور داخلی معاملات وہ خود کرے گی، لیکن 3 بڑے معاملات جس میں دفاع، مواصلات اور تیسرا جو تھا خارجہ امور، یہ وفاق کے ذمہ ہوں گے، یعنی ہندوستان کی جو وفاقی حکومت ہے اس کے یہاں پر لاگو ہوں گے. اور 370 کے اندر یہ بھی تھا کہ ان کا اپنا مستقل ایک پرچم ہوگا اور مقبوضہ کشمیر کا اپنا ایک مستقل آئین ہوگا. یہ 370 تھا. اور سب سے بڑا یہ کہ وہاں پہ کوئی بھی بھارت کا باشندہ وہ زمین نہیں خرید سکتا تھا. جی بالکل. وہ 35A جو آرٹیکل ہے وہ پہلے وہاں پہ امپلیمنٹ تھا، انہوں نے 35A کو بھی جو ہے وہ حذف کر دیا کہ اس سے پہلے یہ تھا کہ مقبوضہ کشمیر کا جو مقامی باشندہ ہوگا وہ وہاں کی زمین پراپرٹی بھی خرید سکتا ہے، اس کے علاوہ باہر کا باشندہ جس کی نیشنلٹی، جس کا آئی ڈی کارڈ جو ہے وہ مقبوضہ کشمیر کا نہیں ہوگا، وہاں پہ پراپرٹی بھی نہیں خرید سکتا. اس کے علاوہ وہاں پر مستقل ملازمت نہیں کر سکتا
جو سرکاری ملازمت ہے وہ نہیں کر سکتا، اور اس کے علاوہ وہاں پر آزادانہ سرمایہ کاری نہیں کر سکتا۔ اب یہ جو 35A آرٹیکل ختم کیا ہے، اس کی وجہ سے یہ ہے کہ اب کوئی بھی وہاں پر ہندو یا کوئی بھی وہاں پر باہر کا، کشمیر سے باہر کے علاقے کا بندہ آ کر جتنی چاہے زمین خرید سکتا ہے، کیونکہ وہ انہوں نے پلاننگ یہ کی ہے کہ آگے مستقبل کے لیے کشمیریوں کے اوپر، جو کہ ابھی بھی وہاں پر زمین تنگ ہے مسلمانوں کے اوپر، نہتے اور مظلوم مسلمانوں پر، لیکن مستقبل میں انہوں نے مزید مسلمانوں کے اوپر اتنی زمین کو تنگ کرنا ہے کہ وہ، تاکہ وہاں کی اکثریت جو ہے وہ مسلمانوں کی اکثریت بھی ختم ہو جائے۔ بلال صاحب آپ کا بہت شکریہ، آپ پروگرام تشریف لائے۔ جو آج کے موضوع کا جو حاصل ہے وہ یہ ہے کہ جو مقبوضہ کشمیر میں جو انڈیا قابض ہے، آیا کہ اقوام عالم اور اقوام متحدہ کیا سوچ رہا ہے، اور آئندہ ان سے بلال صاحب سے اسی ٹاپک پہ بات کریں گے کہ اس کے مستقل حل کے لیے کن پالیسیز کی ضرورت ہے، جس میں پاکستان آرمی، پاکستان کی عوام یہ مل کر کے کہ کون سی پالیسی ترتیب دے کے آزاد کشمیر کے ساتھ ساتھ مقبوضہ کشمیر بھی پاکستان کا حصہ بنے، اور وہی جو حیثیت ہے، خصوصی حیثیت جو پہلے تھی 370، اس کو ختم کیا جائے، اور 35A جس سے جو کشمیر کے باشندے اب ان سے پراپرٹی لی جا رہی ہے وہ ختم ہو جائے، پھر ان کے واپس دوبارہ اسی جگہ پہ جانا چاہیے، اور اس کے بعد اقوام متحدہ کی قراردادوں کے مطابق اس کا فیصلہ ہونا چاہیے۔ اس تمام بات کرنے کے لیے ہم بلال صاحب کو پھر دوبارہ بھی مدعو کریں گے۔ ابھی پروگرام کا وقت ختم ہوتا ہے، اگلے پروگرام میں پھر حاضر ہوں گے۔ اللہ حافظ۔